बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं हूं खालिद उस्मान, एसोसिएट प्रोफेसर ऑफ इंग्लिश और डान वर्चुअल एकेडमी के एक नए ट्यूटोरियल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। डियर व्यूअर्स, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं प्रोनाउंस को। प्रोनाउन इससे पहले भी हमने डिस्कस किया था, लेकिन उसको नाउन प्रोनाउन और एडजेक्टिव्स को एक साथ डिस्कस किया था, जिसकी वजह से हम उसको तफसील से डिस्कस ना कर सके। तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन टू प्रोनाउन के प्रोनाउन क्या होता है, फिर इसके बाद उसके टाइप्स पढ़ेंगे, जिसमें हमारे पास पर्सनल प्रोनाउन है, रिलेटिव प्रोनाउंस हैं, इंटररोगेटिव प्रोनाउंस हैं, डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस हैं, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस, एम्फेटिक या इंटेंसिव प्रोनाउंस, इंडेफिनिट प्रोनाउंस, रेसिप्रोकल प्रोनाउंस। तो ये टाइप्स ऑफ प्रोनाउंस चूंकि काफ़ी सारे हैं, काफ़ी ज़्यादा हैं, तो इसलिए हमारा ये डिस्कशन लेंथी होता जा रहा है। और फिर आखिर में हम प्रोनाउन की इस्तेमाल को पढ़ेंगे कि प्रोनाउन और एंटेसिडेंट की दरमियान जो एग्रीमेंट होता है उसको हम कैसे मेंटेन करेंगे, और इसके बाद हमारे पास जो एनाफोरिक और कैटाफोरिक रेफरेंस हैं वो किस तरीके से हमारे पास इस्तेमाल होता है सेंटेंस में। तो हमारी डिस्कशन आज की बहुत लेंथी है, इसलिए मैं डिस्क्रिप्शन में टाइम स्टैम्प्स दे रहा हूं। तो अगर आप वीडियो की स्पेसिफिक पार्ट में जाना चाहते हैं तो आप उस पर क्लिक करें टाइम स्टैम्प्स पर। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से दरख्वास्त करना चाहूँगा कि अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कि प्रोनाउन क्या होता है, उसका जो इंट्रोडक्शन है। A pronoun is a word that is used to take the place of a noun. Pronoun ऐसा word होता है, ऐसा part of speech होता है जो noun की जगह ले लेता है, या इसके लिए हम ये भी कहते हैं कि a pronoun is a word is that part of speech which is used instead of a noun. Noun की जगह वो छोटा सा noun या नाम या जिसको इसमें ज़मीर भी कहते हैं, वो जिसको हम इस्तेमाल करते हैं उसको pronoun कहते हैं। The noun to which pronoun refers to is called its antecedent or referent. तो जिस नाउन के लिए हम प्रोनाउन यूज़ करते हैं उस नाउन के लिए ये ग्रामर में वर्ड यूज़ होता है एंटेसिडेंट, या उसके लिए दूसरा नाम ये एंटेसिडेंट का रेफरेंट। यहाँ पर एक एग्जांपल है, असद इज़ माई बेस्ट फ्रेंड। सिंपल सेंटेंस है, असद मेरा बेस्ट फ्रेंड है। ही इज़ माई क्लास फेलो। तो यहाँ पर देखिए ये ही को हमने इस्तेमाल किया है किसके लिए, असद के लिए। तो ही यहाँ पर हमारे पास प्रोनाउन है, और ये ही जिस नाउन के लिए यानी असद के लिए जो इस्तेमाल किया गया ये यहाँ पर एंटीसीडेंट या रेफरेंट है। तो इसके डिस्कशन को या इसके इंट्रोडक्शन को हम पहली क्लास में पढ़ चुके हैं, और उसका लिंक मैं यहाँ पर ये कार्ड्स में दे रहा हूँ, आप लोग यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हैं और वहाँ तफसील उसका आप लोग पढ़ सकते हैं और देख सकते हैं। फिर इसके बाद हमारे पास जो टाइप्स हैं, जो मैंने इंट्रोडक्शन में आप लोगों को एक्सप्लेन किया कि ये मुख्तलिफ़ किस्म के हमारे पास प्रोनाउंस के टाइप्स होते हैं। इसमें जो हमारे पास पहले किस्म के प्रोनाउंस हैं वो पर्सनल प्रोनाउंस हैं, और इसको हम तफसील से डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास जो पर्सनल प्रोनाउंस होते हैं वो बेसिकली 3 किस्म के होते हैं, जिसको हम फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन कहते हैं, सेकंड पर्सन प्रोनाउन कहते हैं और थर्ड पर्सन प्रोनाउन कहते हैं। फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन के लिए जो उर्दू में वर्ड यूज़ होता है उसको कहते हैं मुतकल्लिम, यानी ये वो प्रोनाउंस होते हैं जो कि बात करने वाले होते हैं। मिसाल के तौर पर यहाँ पर आई है तो आई बात करने वाला होता है। इस तरीके से फर्स्ट पर्सन में अगर हमारे पास प्लूरल हो तो वो वी होता है, जो जमा की सीगा में इस्तेमाल होता है। तो ये मुतकल्लिम फर्स्ट पर्सन। सेकंड पर्सन जो होता है ये मुखातिब होता है, यानी जो आपके सामने खड़ा होता है और आप उनसे बात कर रहे होते हैं, तो फिर हम उसको यू कहते हैं। सिंगुलर में भी हम उसको यू कहते हैं और प्लूरल में भी हम उसको यू कहते हैं, यानी अगर आपके सामने एक शख्स खड़ा हो उसको भी हम यू कहते हैं, और अगर ज़्यादा लोग खड़े हो तो उसको भी हम यू कहते हैं। तो उसका हम नाम नहीं लेते बल्कि हम ये प्रोनाउन इस्तेमाल करते हैं यू। फिर इसके बाद थर्ड पर्सन को वाहिद गायब कहते हैं या जमा गायब कहते हैं, यानी मतलब अगर ये सिंगुलर है थर्ड पर्सन सिंगुलर तो वाहिद गायब, अगर ये थर्ड पर्सन प्लूरल है तो ये जमा गायब होता है, यानी ये आपके सामने नहीं होता। मसलन अगर हम असद के बारे में बात कर रहे हैं तो असद हमारे सामने खड़ा नहीं होता। अगर मैं असद के साथ डायरेक्टली बात करता तो मैं ये सेकंड पर्सन प्रोनाउन यूज़ करता, यू कहता, लेकिन वो चूँकि खड़ा नहीं होता हमारे पास मौजूद नहीं होता, गायब होता है, इसलिए हम ही इस्तेमाल करते हैं। इस तरीके से
اگر یہ مؤنث ہیں یعنی فیمیل ہیں فیمینن ہے تو اس کے لیے ہم شی استعمال کرتے ہیں، اور اس طریقے سے اٹ کو ہم بے جان چیزوں کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اس طریقے سے اس کے جو پلورل اس کا جو ہے یہ تھرڈ پرسن کا وہ دے ہے، یعنی جو زیادہ ہوتے ہیں اگر یہ مذکر ہے مؤنث ہے یا دونوں مطلب ہے کہ اس میں مذکر مؤنث دونوں شامل ہیں تو اس کے لیے پھر ہم دے یوز کرتے ہیں۔ تو یہ آئی، پھر اس کے بعد یو، ہی، شی، اٹ، یہ تو سنگولر میں آتے ہیں، اور اس کے جو پلورل ہوتے ہیں وی، یو اور دے، یہ ہمارے پاس بیسک پروناؤنز ہوتے ہیں جس کو ہم ایز اے سبجیکٹ یوز کرتے ہیں۔ یہاں پر دیکھیے یہاں پر میں نے سبجیکٹ کے کا جو کالم ہے اس میں نے اس کو لکھ دیا ہے۔ پھر اس کے بعد ہم اس چیز کو چھوڑ دیتے ہیں، اس کو بعد میں تفصیل سے بیان کریں گے اس کو بھی۔ یہاں پر ہم اس کے آبجیکٹ پوزیشن میں آتے ہیں کہ اگر فرسٹ پرسن میں ہمارے پاس آئی ہے اور اس کو میں ایز اے سبجیکٹ یوز کر رہا ہوں تو یہاں پر میں آئی استعمال کروں گا۔ مثال کے طور پہ آئی ایم اسپیکنگ، میں ابھی بات کر رہا ہوں تو اس لیے آئی ایم اسپیکنگ۔ لیکن اگر ہم اس کو ایز اے آبجیکٹ یوز کریں تو میں یہ کہوں گا کہ علی گیو می اے پین، علی نے مجھے پین دیا، تو یہاں پر یہ می جو میں نے استعمال کیا اس کو میں نے آبجیکٹ پروناؤن کے طور پہ استعمال کیا یا آبجیکٹ پوزیشن میں استعمال کیا، تو اس کا جو آبجیکٹیو کیس ہوتا ہے وہ می ہوتا ہے۔ اس طریقے سے یو کا یو ہوتا ہے، یہ دونوں ایک جیسے ہیں، یعنی سبجیکٹ کیس میں بھی اور آبجیکٹ کیس میں بھی۔ اس طریقے سے ہی کا ہم ہوتا ہے، شی کا ہر ہوتا ہے، اور اٹ کا اٹ ہوتا ہے۔ یہ دونوں یہ یو کی طرح اٹ اور یو دونوں سبجیکٹ حالت میں اور اس کی جو آبجیکٹ کیس ہیں آبجیکٹ پروناؤن ہیں یہ دونوں ایک جیسے ہوتے ہیں، یو بھی اور اٹ بھی۔ اس طرح وی کا جو ہوتا ہے اس کا ہم اس استعمال کرتے ہیں، یو کا یو استعمال کرتے ہیں، یہ یو اسی طرح ہے جس طریقے سے سنگولر میں یوز ہوتا ہے، پلورل میں بھی اسی طریقے سے یہ یو ہوتا ہے۔ اور اس طریقے سے دے جو ہیں اس کا جو آبجیکٹ کیس ہے وہ دیم ہوتا ہے۔ تو اگر ہمارے پاس یہ پروناؤن آبجیکٹ کیس میں آ جائے، آبجیکٹ صورت میں آ جائے تو پھر اس کو ہم جو مطلب ہے جو بھی پروناؤن ہے اس کے یہ فارمز استعمال کرتے ہیں۔ اب یہاں پر آتے ہیں، عام طور پر ہم کہتے ہیں آئی، مئی، می، یو، یور، یو، ہی، ہز، ہیم، شی، ہر، ہر، یو، وی، اور اس، یو، یور، یو، دے، دیئر، دیم، اس طریقے سے یوز کرتے ہیں اور اس کو بیچ میں سے ہم حذف کرتے ہیں۔ حالانکہ یہ جو مئی ہے تو اگر آپ کو یاد ہوگا ہم نے ڈٹرمنر کے یا ڈٹرمنر کے جو بطور ایجیٹیوز یوز ہوتے ہیں اس ڈسکشن میں ہم نے پڑھا تھا، جس کو میں یہاں پر پھر سے کارڈز میں دے رہا ہوں، آپ لوگ وہاں پر اس کو تفصیل سے اس کو دیکھ سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں کہ جو یہ پوزیسیو پروناؤنس ہوتے ہیں مثلا مائی، تو یہ ایز اے ڈٹرمنر یوز ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پہ دس از مائی بک، تو ہم نے بک کے ساتھ مائی لگا دیا، بک ناؤن ہے اور مائی اس کے ساتھ جب ہم نے لگا دیا تو یہ ڈٹرمنر ہوا۔ تو یہ جو پوزیسیو پروناؤنز یہاں پر آتے ہیں، پرسنل پروناؤن کے جو پوزیسیو پروناؤن آتے ہیں یہ بطور ڈٹرمنر یوز ہوتے ہیں، اور اس کا جو ابسولوٹ پوزیسیو پروناؤن ہوتا ہے یہ مائن ہوتا ہے۔ مثلا فار ایگزامپل دس از مائن، یعنی مثال کے طور پہ کسی نے کتاب کی طرف اشارہ کیا، اس نے کہا کہ whose book is this، تو میں نے کہا it is mine۔ تو مائن جو ہے یہ بک کے لیے ہم نے ایز اے پروناؤن یوز کیا، تو یہاں پر یہ مائن ہمارا پروناؤن ہے اور یہ پوزیشن بھی شو کرتا ہے، لیکن اسی پوزیشن کا جو متبادل فارم ہے مائی بک، تو مائی کے ساتھ ہم ناؤن لازماً استعمال کرتے ہیں، تو اس وجہ سے ناؤن کے استعمال سے پھر یہ مائی جو ہے یہ ایجیٹیو بن جاتا ہے یا یہ ڈٹرمنر بن جاتا ہے۔ اس طریقے سے یور، دس از یور بک، بٹ اگر ہم یہاں پر بک استعمال نہ کریں اٹ از یورس، تو دیکھیے یہاں پر ہم یورس یہاں پر اس کے ساتھ ایس لگاتے ہیں، اور ایک اور بات یاد رکھیں کہ یہاں پر جتنے بھی ایس استعمال ہوتے ہیں جس کا ہم اضافہ کرتے ہیں ان کے ساتھ ہم کاما نہیں لگاتے۔ پھر اس کے بعد ہز کا ہز ہی ہوتا ہے، کیونکہ یہاں پر آلریڈی ایس آیا ہوا ہے تو اس کے ساتھ ایک اور اس کا اضافہ نہیں ہو سکتا، لیکن ہر کے ساتھ ہم اس کا اضافہ کر سکتے ہیں، تو اس لیے یہ ہرس بن جاتا ہے۔ اور اس طریقے سے اٹس کے ساتھ بھی ہم مزید اس کا اضافہ نہیں کر سکتے کیونکہ آلریڈی یہ اٹس ہیں۔
اور کے ساتھ ہم اضافہ کرتے ہیں تو وہ اورس بن جاتا ہے, اور یو تو ویسا ہی ہے یورس پلورل میں, اور دیئر کا جو ہے وہ دیئرس بن جاتا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے, اس لیے میں نے اس کو ڈیفرنٹلی شیڈ کیا ہوا ہے اس کالم کو, کہ یہاں پر یہ جو پوزیسیو پروناؤن ہوتے ہیں یہ ایز اے ڈٹرمنر یوز ہوتے ہیں, نہ کہ ایز اے پروناؤن یوز ہوتے ہیں. اور اس کے جو متبادل پروناؤن ہوتے ہیں پوزیسیو پروناؤن, جس کے لیے ورڈ یوز ہوتا ہے ایبسولوٹ پوزیسیو پروناؤنس, وہ آئی کا مائن ہے, یو کا یورس ہیں, ہی کا ہز ہیں, شی کا ہرس ہیں, اٹ کا اٹس ہیں, وی کا اورس ہیں, یو کا یورس ہیں, دے کا دیئرس ہیں. تو یہ ہمارے پاس پرسنل پروناؤن کی ڈسکشن ہے, انتہائی امپورٹنٹ ہے. اکثر جب بھی ہم پروناؤن کی ڈسکشن کرتے ہیں تو یہ پرسنل پروناؤن ہمارے سامنے آ جاتے ہیں. تو اس کے حوالے سے اس کو ہم جو فرسٹ پرسن, سیکنڈ پرسن, تھرڈ پرسن میں پہلے ڈیوائڈ کرتے ہیں, پھر اس کے بعد اس کی جو سبجیکٹیو کیس ہوتا ہے, پھر اس کے بعد آبجیکٹیو کیس ہوتا ہے, اور اس کے پوزیسیو کیس میں اس ڈیفرنس کو بھی ہم نے سامنے رکھنا چاہیے تاکہ ہم اس کو اچھی طریقے سے سمجھ سکیں. اس کے بعد ہمارے پاس جو دوسری کیٹیگری ہے پروناؤن کی, جو کہ وہ بھی بہت ہی امپورٹنٹ ہے, وہ ہے ریلیٹیو پروناؤن کی. جس طریقے سے نام سے ظاہر ہے ریلیٹیو یعنی جو ریلیشن شپ شو کرتا ہے. A pronoun that does double work, the work of a pronoun and also of the work of a conjunction. یہ جو ریلیٹیو پروناؤن ہوتا ہے یہ دو کام کرتے ہیں, یہ پروناؤن کا کام بھی دیتے ہیں اور یہ کنجنکشن کا کام بھی دیتے ہیں. آگے ہم تفصیل کے ساتھ اس کو پڑھیں گے کہ یہ کس طریقے سے کنجنکشن کا کام بھی دیتے ہیں. اس کالڈ ریلیٹیو پروناؤن, تو وہ پروناؤن جو کہ ہمارے لیے ڈبل کام کرے, پروناؤن کا بھی اور کنجنکشن کا بھی, تو اس کو ہم ریلیٹیو پروناؤن کہتے ہیں. We can also call it conjunctive pronoun. چونکہ یہ کنجنکشن کا کام دیتے ہیں تو اس لیے یہ کنجنکٹیو پروناؤن بھی ہم اس کو کہہ سکتے ہیں. however it is called relative pronoun, لیکن وہ جو گرامر میں اس کے لیے جو اتھینٹک ورڈ ہیں جو یوز ہوتا ہے, استعمال ہوتا ہے, وہ ریلیٹیو پروناؤن ہے. بیکاز ریلیٹیو پروناؤن کیوں اس کو کہتے ہیں؟ it refers or relates or carries us back to some noun going before. کوئی ناؤن ہے جو اس پروناؤن سے پہلے استعمال ہوا ہے, اور ہمیں یہ جو پروناؤن ہوتے ہیں ریلیٹیو پروناؤن ہمیں اس ناؤن کے پاس واپس لے جاتا ہے, which is called its antecedent. وہ ناؤن جو ہوتا ہے وہ اس کا انٹیسیڈنٹ ہوتا ہے, وہ تو پہلے بھی ہم نے ڈسکس کیا. ریلیٹیو پروناؤنس انٹروڈیوس سبارڈینیٹ اور ڈیپینڈنٹ کلاس. تو آگے جا کر ہم کلاس کی جو مختلف ٹائپس ہیں اس میں پڑھیں گے کہ جو انڈیپینڈنٹ کلاس ہوتا ہے اور انڈیپینڈنٹ کلاس ہوتا ہے, یعنی یہ سبارڈینیٹ کلاس یا انڈیپینڈنٹ کلاس یہ مختلف قسم کے کلاسز ہیں. تو اس میں ہم تفصیل سے پڑھیں گے. تو یہ ریلیٹیو پروناؤن جہاں بھی استعمال ہو جائے تو اس کے بعد ہمارے پاس جو کلاس ہوتا ہے وہ ڈیپینڈنٹ کلاس ہوتا ہے یا سبارڈینیٹ کلاس ہوتا ہے. اب یہاں پر دیکھیے ایک ایگزامپل ہے, آئی میٹ اسد. یہ ایک سینٹینس ہے, آئی سبجیکٹ ہے, میٹ ورب ہے, اسد آبجیکٹ ہے. اسد ہیڈ جسٹ ریٹرنڈ. اسد ابھی واپس آ چکا تھا, تو میں ان کے ساتھ ملا اور وہ اسی وقت واپس آ چکا تھا. مثلا کہیں چلا گیا تھا, اسلام آباد چلا گیا, لاہور چلا گیا, کراچی چلا گیا تھا, کہ جہاں پر بھی ہے. تو اب ان دونوں سینٹینسز کو ملا دیں, اور جو یہاں پر ہم نے کہا کہ یہ کنجنکشن کا کام دیتے ہیں. تو ناؤ لیٹ اس کمبائن بوتھ. آئی میٹ اسد, میں اسد سے ملا. ہو, تو یہ ہو جو ہے یہ ان دونوں کلاسز کو یا دو سینٹینسز کو ملاتا بھی ہے, اور ساتھ ساتھ یہ ہو جو ہے یہ ہم کو اسد کے پاس واپس لے کے چلتا ہے. یعنی مطلب یہ دس ہو ریلیٹس ٹو اسد, اور یہ اسد جو ہے یہ اس کا انٹیسیڈنٹ ہے. آئی میٹ اسد ہو ہیڈ جسٹ ریٹرنڈ. تو یہاں پر دیکھیے اس ہو نے دو کام کیے. ایک تو یہ ایز اے پروناؤن یوز ہوا اسد کے لیے, یہاں پر ہو ہیڈ جسٹ ریٹرن, تو یہ ہو پروناؤن ہے اسد کے لیے, ہمارے پاس سبجیکٹ ہیں, اور ہیڈ ریٹرنڈ یہ جو ہے یہ ہمارے پاس ہیڈ سبجیکٹ یہ ہمارے پاس ورب ہے, سبجیکٹ کے بعد ورب آتا ہے. تو یہاں پر دیکھیے اس نے دو کام کی, کنجنکشن کا کام بھی دیا اور اس نے پروناؤن کا کام بھی دے دیا. تو اور اس کے بعد ہو ہیڈ جسٹ ریٹرنڈ یہ جو کلاس ہمارے پاس بنتا ہے اس سینٹینس میں یہ سبارڈینیٹ یا ڈیپینڈنٹ کلاس بنتا ہے. تو یہ ریلیٹیو پروناؤن کا کام ہوتا ہے کہ یہ دونوں کام دیتے ہیں. Let us analyze this sentence. یہ تو جس طریقے سے میں نے آپ کو بتا دیا, the word who is used instead of the noun اسد. یہاں پر ہم نے I met اسد, اسد had just returned. جس طریقے سے یہاں پر علیحدہ علیحدہ سینٹینسز تھے تو یہ اسد کی جگہ ہم نے who استعمال کیا. It therefore does the work of a pronoun. تو اس لیے جب اسد کے لیے استعمال ہوا تو اس نے پروناؤن کا کام دیا.
The word who joins or connects two statements, it therefore does the work of a conjunction. تو یہ یہاں پر I met اسد یہ بھی ایک اسٹیٹمنٹ ہے, اینڈ اسد had just returned یہ بھی ایک اسٹیٹمنٹ ہے. اس who نے ان دونوں کو ملا دیا, کنیکٹ کیا. اچھا, اس کے بعد ہمارے پاس ریلیٹو پروناؤن کون کون سے؟ ریلیٹو پروناؤنز آر ہو, یہ ہو جس طریقے سے یہاں پر اس ایگزامپل میں ہم نے ڈسکس کیا. اس کے علاوہ وچ اور دیٹ یہ بھی ریلیٹو پروناؤن کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں. اس کو آگے ہم جا کر ڈسکس کرتے ہیں کہ یہ ہو, وچ اور دیٹ کس طریقے سے یوز ہوتے ہیں. یہاں پر ہمارے پاس فارمز ہیں ریلیٹو پروناؤن کے. ریلیٹو پروناؤنز ہو, which and that have different forms of nominative, genitive and accusative. تو جس طریقے سے ہم نے پڑھا کہ یہ سبجیکٹیو کیس وہ جو پرسنل پروناؤن میں پڑھا, یہاں پر یہ پوزیسیو کیس, اور یہاں پر یہ ہم نے پڑھا جو ہمارے پاس آبجیکٹیو کیس ہیں. تو اس کے لیے یہ گرامر میں ورڈز یوز ہوتے ہیں. یہاں پر میں نے تھوڑا سا اس کو چینج کر دیا ہے تاکہ آپ لوگوں کو ان مختلف قسم کے ناموں کا بھی پتہ چلے کہ سبجیکٹیو کیس کے لیے نامینیٹیو کیس کا ورڈ بھی یوز ہوتا ہے, اس طریقے سے پوزیسیو کے لیے جینیٹیو کیس, اور اس طریقے سے جو ہمارے پاس آبجیکٹیو کیس ہوتا ہے اس کے لیے ایکوزیٹیو کیس کا ورڈ بھی یوز ہوتا ہے. تو یہ ہو, وچ اور دیٹ جو ہے اس کے یہ مختلف حالتیں بنتے ہیں. اور اس میں یہ جو ہو ہے سنگولر, پلورل, میسکولن, فیمینن وہ بھی اس میں آ جاتے ہیں. اس میں جو ہو ہے اس کا نامینیٹیو کیس ہو ہے, جینیٹیو ہوز ہیں, ہو, ہوز, اینڈ اس کا جو ایکوزیٹیو کیس ہے وہ ہوم ہے. اور یہ جو دوسرا ہے وچ, اس میں وچ نامینیٹیو کیس کے طور پہ استعمال ہوتا ہے, جینیٹیو کیس اس کا نہیں ہے. لیکن کبھی کبھار ہم ہوز وچ کا بطور جینیٹیو کیس بھی یوز کر سکتے ہیں, لیکن وہ کبھی کبھار ہوتا ہے. اور اس کا جو ایکوزیٹیو کیس ہے وہ بھی اسی طرح سے ہوتا ہے, یعنی وچ ہوتا ہے. دیٹ جو ہوتے ہیں یہ نامینیٹیو کیس اس کا دیٹ ہے, اس کا جینیٹیو کیس نہیں ہے, ایکوزیٹیو کیس بھی دیٹ ہے. تو اگر آپ لوگ یہاں پر دیکھیں وچ کے دونوں ایک جیسے ہیں, دیٹ کے دونوں ایک جیسے, کبھی کبھار وچ کا جو ایکوزیٹیو کیس ہے وہ ہوز استعمال ہوتا ہے, ادروائز اس کا جینیٹیو کیس نہیں ہوتا. تو ہمارے پاس جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہو کا ہے کہ ہو جو ہے اس کا نامینیٹیو کیس ہو ہے, اور جینیٹیو کیس ہوز ہے, اور ایکوزیٹیو کیس اس کا ہوم ہے. یہاں پر کچھ ایگزامپلس ہیں کہ دس از دا گرل اور دس از دا بوائے ہو ورکس ہارڈ. تو یہاں پر دیکھیے یہ ہو کو ہم میسکولن یا فیمینن میں کسی کے ساتھ بھی یوز کر سکتے ہیں, یعنی اس میں وہ بات نہیں ہے جس طریقے سے ہم نے پرسنل پروناؤن میں کہہ دیا کہ جو میسکولن ہوتا ہے اس کے لیے ہم ہی استعمال کرتے ہیں, جو فیمینن ہوتا ہے اس کے لیے ہم شی استعمال کرتے ہیں. لیکن یہاں پر دیکھیے ہو میسکولن کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور فیمینن کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. These are the girls or these are the boys who work hard. یہاں پر اس دوسرے سینٹینس کا مقصد یہ ہے کہ ایک تو یہاں پر میں آپ کو بتا دوں کہ میسکولن اور فیمینن سے اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا, وہی ہو بن جاتا ہے, وہی ہو ہوتا ہے. لیکن اگر ہم اس کو پلورل بنا دیں تو پلورل میں بھی اس کا ہو ویسا ہی ہو ہوتا ہے. اس لیے یہاں پر یہ سینٹینس میں نے لکھ دیا تھا کہ سنگولر, پلورل اور اس کے میسکولن فیمینن جو ہوتے ہیں یہ اس کے سیم ہوتے ہیں. پھر اس کے بعد یہ اس کے جو جینیٹیو کیس ہیں اس کا دس از دا بوائے یا دس از دا گرل ہوز ایکسرسائز از ڈن ویل. یہ وہ لڑکا ہے یا یہ وہ لڑکی ہیں جس کا یا جس کی ایکسرسائز اچھی طریقے سے اس نے کیا ہے. تو یہاں پر دیکھیے یہ ہوز جینیٹیو کیس یعنی ہوز ایکسرسائز, یہ وہ جو پوزیسیو کیس شو کرتا ہے, پوزیسیو کیس میں استعمال ہوا ہے. تو میسکولن فیمینن میں بھی ہوز ہیں. دیز آر دا بوائز these are the girls whose exercises are done well. تو اگر زیادہ لڑکے ہیں لڑکیاں ہیں تو ان کے ایکسرسائز اچھے ہوئے ہیں, تو پلورل میں بھی وہی whose استعمال ہوتا ہے. پھر اس کے بعد ایکوزیٹیو کیس میں this is the boy or girl whom all praise. تو یہاں پر دیکھیے وہ جو کہ اس میں آبجیکٹیو کیس میں یوز ہوتا ہے کہ یہاں پر وہ ایز اے سبجیکٹ کام نہیں کرتے, ایز اے پوزیسیو کام نہیں کرتے, بلکہ ایز اے آبجیکٹ کیس کام کرتے ہیں. تو کسی اور نے اس کی تعریف کی ہے, تو وہ یہاں پر کیا ہے, بوائے ہیں یا گرل ہیں جو بھی ہیں, یہاں پر وہ ایز اے آبجیکٹ یوز ہوا ہے. دس از دا بوائے اور دس از دا گرل ہوم آل پریز. اور اس طریقے سے اگر یہ پلورل بھی ہو جائے دیز آر دا بوائز اور دیز آر دا گرلس ہوم آل پریز, تو یہ سنگولر پلورل میں ہوم پہ بھی کوئی اثر نہیں پڑتا, ہوز پر بھی کوئی اثر نہیں پڑتا, ہو پر بھی کوئی اثر نہیں پڑتا. اور یہ بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے میسکولن فیمینن پر بھی کوئی فرق نہیں پڑتا, یعنی مطلب کہ اس کے میسکولن فیمینن اور اس کے جو سنگولر پلورل ہیں وہ دونوں ایک جیسے ہیں.
تو یہ پرسنس کے لیے ہو استعمال ہوتا ہے، مذکر ہیں، مؤنث ہیں، سنگولر ہیں، پلورل ہیں. پھر اس کے بعد ہمارے پاس وچ ہوتا ہے. وچ کو ہم تھنگس کے لیے استعمال کرتے ہیں. مثلا دس از دا ہاؤس وچ بلانگس ٹو مائی انکل. تو یہاں پر وچ جو ہے یہاں پر ایز اے سبجیکٹ ہی یوز ہوا ہے. یہ وچ ہاؤس کے لیے یوز ہوا ہے، جس طریقے سے ہم نے پہلے وہ پڑھا تھا کہ آئی میٹ اسد یا اسد از مائی بیسٹ فرینڈ ہو ہیڈ جسٹ ریٹرنڈ. تو وہ بالکل اسی طریقے سے اسد کے لیے جو ہم نے ہو استعمال کیا تھا، یہاں پر ہاؤس کے لیے ہم نے وچ استعمال کیا. تو یہاں پر یہ سبجیکٹو کیس میں استعمال ہوا ہے، تو یہاں پر وچ ہے. یہ وہ گھر ہیں جو میرے انکل کا ہے. دی ہاؤس وچ مائی انکل بلٹ. تو دیکھیے کام کس نے کیا؟ میرے انکل نے کیا. تو یہاں پر وچ جو ہے ہاؤس کے لیے استعمال ہوا ہے لیکن ایز اے آبجیکٹ یوز ہوا ہے. تو آبجیکٹو کیس میں یوز ہوا ہے. وچ مائی انکل بلٹ کاسٹ ہم روپیز 5 ملین، یعنی 5 ملین روپیز اس پہ خرچ ہوئے. تو یہاں پر وہ جو آبجیکٹو کیس میں استعمال ہوا یہاں پر یہی وچ استعمال ہوا. تو یہ بھی اسی طریقے سے ہوتا ہے. اور وہ وچ کا تو ہم نے پڑھا کہ جینیٹو کیس اس کا نہیں ہوتا، لیکن کبھی کبھار ہم اس کا ہوز استعمال کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ اے ٹرائینگل ہوز 3 سائڈز آر ایکول از کالڈ ایکویلیٹرل ٹرائینگل. وہ ٹرائینگل جس کے تینوں سائڈ ایک جیسے ہوتے ہیں، برابر ہوتے ہیں، اس کو ہم ایکویلیٹرل ٹرائینگل کہتے ہیں. تو یہاں پر دیکھیے ہوز یہ اصل میں یہ وچ کا جو جینیٹو کیس ہے وہ استعمال ہوا ہے، لیکن یہ کبھی کبھار یوز ہوتا ہے، زیادہ یہ استعمال نہیں ہوتا. تو یہ ریلیٹیو پروناؤن میں ہو، وچ اور دیٹ کی جو ڈسکشن ہے وہ ہم جاری رکھے ہوئے ہیں. دیٹ کو ہم ڈسکس کرتے ہیں نیکسٹ سلائیڈ میں. ہی دیٹ از کانٹینٹ از رچ. وہ جو کہ کنات والا ہوتا ہے وہ امیر ہوتا ہے. یا ٹیک اینی تھنگ دیٹ یو لائک. اب یہاں پر دیکھیے یہ دیٹ جو ہے یہ ہی کے لیے ہی کو ریفر کرتا ہے. یا ٹیک اینی تھنگ دیٹ یو لائک، کوئی بھی چیز جو تمہیں پسند ہو اس کو آپ لے سکتے ہیں. تو یہاں پر دیکھیے وہ دیٹ جس طریقے سے یہاں پر ہم نے کہا کہ دیٹ کے جو ہیں اس کے نامینیٹیو یا اور ایکوزیٹیو کیسز دونوں ایک جیسے ہوتے ہیں اور اس کا جینیٹیو کیس نہیں ہوتا. تو یہ ہمارے پاس 3 ریلیٹیو پروناؤنس ہیں جو بہت زیادہ استعمال ہوتے ہیں. ہو ہیں اور وچ ہیں اور دیٹ ہے. اس کے بعد ایک اور ہمارے پاس ریلیٹیو پروناؤن ہیں جو کہ وٹ ہیں. دی ریلیٹیو پروناؤن وٹ از یوزڈ اونلی ان سنگولر. یہ صرف سنگولر میں یوز ہوتا ہے. یا وہ جو آگے آپ نے پہلے جو ہم نے ہو اور وچ اور دیٹ کو ہم نے پڑھا تو وہ سنگولر پلورل دونوں اس کے سیم تھے. اینڈ ہیز دا سیم فارم ان نامینیٹیو اینڈ ایکوزیٹیو کیس. نامینیٹیو ایکوزیٹیو کیس دونوں اس کے ایک ہی ہوتے ہیں وٹ کے، لیکن یہ ہے کہ یہ ہمیشہ سنگولر میں یوز ہوتا ہے. مثال کے طور پہ وٹ ہیز ہیپنڈ از ناٹ کلیئر. جو واقعہ ہوا تو وہ کوئی بھی واقعہ ہے اس کی طرف جو وٹ ہی استعمال ہو. تو دیکھیے یہاں پر وٹ سے ہم نے کوئی کویسچن نہیں پوچھا ہے بلکہ اس واقعے کی طرف ہم نے اشارہ کیا ہوا ہے اور یہ یہاں پر ایز اے پروناؤن یوز ہوا ہے. آئی سے وٹ آئی مین. تو یہاں پر جو کچھ میں کہتا ہوں اس کے لیے وٹ یوز ہوا ہے. اور ہی فیلڈ ان وٹ ہی اٹمپٹیڈ. اس نے جس چیز پر کوشش کی اس میں وہ ناکام ہوا. تو یہاں پر یہ وٹ جو یوز ہوا ہے یہ وٹ ایز اے پروناؤن یوز ہوا ہے. یہ بھی یہاں پر ایز اے ریلیٹیو پروناؤن کے طور پہ یوز ہوا ہے. یہ کوئی کویسچن نہیں ہے. اس کو ہم بعد میں جو ہمارے پاس انٹراگیٹیو پروناؤنز ہیں اس میں ہم اس کو ڈسکس کریں گے، لیکن یہ اسی طریقے سے نہیں ہے کہ اس پر ہم کویسچن پوچھتے ہیں. تو یہ تھا ہمارا ڈسکشن ریلیٹیو پروناؤن کا. اس کے بعد ہم چلتے ہیں جو ہمارا نیکسٹ ٹاپک ہے وہ ہے انٹراگیٹیو پروناؤنس. جس طریقے سے میں نے آپ کو ابھی بتا دیا وٹ کے بارے میں، وچ کے بارے میں، ہو، ہوم اور ہوز. تو یہاں پر ان دونوں کو میں نے ایک ساتھ اس لیے رکھ دیا ہے کہ دیکھیے یہ ہو، وچ یہ دیٹ کو چھوڑے اور باقی وہ جو وٹ ہیں وہ، اور یہاں پر یہ وٹ، وچ، ہو، ہوم اینڈ ہوز. تو فارم میں اگر ہم اس کے فارم کو دیکھیں تو دونوں قسم کے جو پروناؤنز ہیں ان کے فارمز ایک جیسے ہیں. یعنی جو ہمارے پاس ریلیٹیو پروناؤن اور انٹراگیٹیو پروناؤنز ہوتے ہیں ان کے فارم ایک جیسے ہوتے ہیں. مثال کے طور پر آپ ہو کو دیکھیں، یہ انٹراگیٹیو پروناؤن بھی ہے اور اس سے پہلے جو ہم نے ڈسکس کیا یہ ریلیٹیو پروناؤن بھی ہے، اور پھر یہ اس کی مختلف قسمیں ہوم اور ہوز. پھر اس کے بعد وچ بھی ایسا ہی ہے اور وٹ بھی ایسا ہی ہے کہ یہ انٹراگیٹیو پروناؤن بھی ہے، اور اس سے پہلے جو ہم نے ڈسکس کیا کہ یہ ہمارے ساتھ ایز اے ریلیٹیو پروناؤن کے طور پہ بھی کام کرتا ہے.
इंट्रागेटिव प्रोनाउंस टेक द सेम फॉर्म इज दैट ऑफ रिलेटिव प्रोनाउंस, तो उनका जो फॉर्म होता है वो वैसे ही होता है जिस तरह रिलेटिव प्रोनाउन का होता है, बट दे फंक्शन डिफरेंटली। फर्क किस चीज में होता है? उनके फंक्शन में होता है। इंट्रागेटिव प्रोनाउंस आर यूज्ड टू आस्क क्वेश्चन विद, तो इसका जो फंक्शन होता है वो क्या होता है? इससे हम क्वेश्चन पूछते हैं। इससे पहले जो हमने पढ़ा, ये जो हमने रिलेटिव प्रोनाउन पढ़ा, रिलेटिव प्रोनाउन में हम रिलेटिव प्रोनाउन से दो काम लेते थे, एक तो कंजंक्शन का काम वो हमें देते थे और प्रोनाउन का काम भी हमें देते थे। यहाँ पर ये हमें प्रोनाउन का काम भी देते हैं और इसके जरिए से हम क्वेश्चन भी पूछते हैं। तो देखिए यहाँ पर वो कंजंक्शन वाला काम ये नहीं करते। There are only 5 interrogative pronouns, 5 interrogative pronouns है जिसमें what, which, who और who का whose और whom। तो यहाँ पर वो एग्जाम्पल बताए गए हैं उसके हर एक के कि what को कहाँ इस्तेमाल करते हैं। what is used to ask question about people or object, people object दोनों हो सकते हैं, तो उसके मुतालिक जो हम पूछते हैं तो वो what से पूछते हैं। मसलन what is your name, तो देखिए वो नाम के लिए हमने what इस्तेमाल किया और इससे हमने क्वेश्चन भी पूछा। तो what is your name, इसको हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया। what time we are supposed to be there, किस टाइम हमें वहाँ पर पहुँचना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए ये what को हमने क्वेश्चन के लिए इस्तेमाल किया है। फिर इसके बाद which है, which is used to take question which is used to ask question, यहाँ पर e नहीं है, ये भी ई नहीं है। विच इज यूज टू आस्क क्वेश्चन अबाउट पीपल और ऑब्जेक्ट, विच को पीपल और ऑब्जेक्ट दोनों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं उनके मुतालिक जब हम क्वेश्चन पूछते हैं। विच ऑफ दीज लेडीज इज योर मदर, इन खवातीन में से आपकी माँ कौन सी है। तो देखिए ये पीपल में आता है तो ये विच इस्तेमाल हुआ है। और विच कलर डू यू प्रेफर, आपको कौन सा कलर पसंद है, तो कलर वो तो थिंग्स या ऑब्जेक्ट में आता है तो उसके लिए भी हम विच इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर इसके बाद हु है, हु इज यूज टू आस्क क्वेश्चन अबाउट पीपल, जिस तरीके से यहाँ पर व्हाट और विच को हम दोनों ऑब्जेक्ट और पीपल दोनों के लिए इस्तेमाल कर सकते थे, विच को भी इसी तरीके से दोनों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। हु को हम सिर्फ लोगों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, हु इज दैट, वो कौन है, यानी किसी शख्स के मुतालिक जब हम क्वेश्चन पूछते हैं। हु वॉज ड्राइविंग द कार, कार कौन चला रहा था। तो देखिए ये पीपल के लिए जो हम पीपल के मुतालिक जब हम क्वेश्चन पूछते हैं तो हु इस्तेमाल करते हैं। फिर जो होम है इज यूज टू आस्क क्वेश्चन अबाउट पीपल, ये भी लोगों के मुतालिक इस्तेमाल होते हैं क्योंकि ये हु का फॉर्म है। होम डू यू प्रेफर टू वोट फॉर, तुम किसको वोट देना पसंद करोगे या किसको प्रेफर करोगे। तो देखिए काम करने वाला यू है और वो वोट किस बंदे को दिया जाएगा, होम इस्तेमाल हुआ है और इस पर हमने क्वेश्चन भी पूछा है। होम डू यू लिव विद, तुम किसके साथ रह रहे हो, तो रहने का काम जो कर रहा है यू, ये हमारा ये जो प्रोनाउन है ये बतौर सब्जेक्ट के काम कर रहा है, लेकिन जिस किसी के साथ ये यू या ये सब्जेक्ट रह रहा है उसके मुतालिक हमने होम से क्वेश्चन भी पूछा है और ये उसके लिए एज ए प्रोनाउन भी यूज हुआ है। तो होम डू यू लिव विद। फिर इसके बाद हुज इज यूज टू आस्क क्वेश्चन अबाउट पीपल और ऑब्जेक्ट रिलेटेड टू पोजेशन, तो यहाँ पर हुज जो है ये दोनों सब्जेक्ट और पीपल दोनों के लिए इस्तेमाल होता है और यहाँ पर ये पोजेशन शो करता है। मिसाल हुज बुक इज दिस, ये किताब किसकी है, या हुज कार वाज पार्क्ड इन द स्ट्रीट, किसकी गाड़ी स्ट्रीट में पार्क की गई थी, वगैरह वगैरह इस तरीके से। तो ये मुख्तलिफ किस्म के जो हमारे पास इंट्रागेटिव प्रोनाउन है। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इसका फॉर्म उसी तरह से होता है जो पहले हमने डिस्कस किया रिलेटिव प्रोनाउन की तरह, लेकिन उसका फंक्शन मुख्तलिफ होता है। रिलेटिव प्रोनाउन जो होते हैं उसको हम कंजंक्शन और प्रोनाउन दोनों के तौर पे यूज़ करते हैं। यहाँ पर इंट्रागेटिव प्रोनाउन को हम प्रोनाउन के तौर पे और इसके अलावा हम उस पर क्वेश्चन भी पूछते हैं। फिर इसके बाद यहाँ पर सम इंट्रागेटिव प्रोनाउंस टेक ऑन द सफिक्स एवर, फॉर एग्जांपल विच एवर, वट एवर, हु एवर, होम एवर एट्सेट्रा। तो इन अल्फाज के साथ कभी कभार हम ई वी ई आर ये भी यूज़ करते हैं, तो ये भी इन्हीं मानों में इस्तेमाल होते हैं इंट्रागेटिव प्रोनाउंस। इंट्रागेटिव प्रोनाउंस के बाद हमारे पास जो नेक्स्ट कैटेगरी है वो है डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउंस की। डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउंस आर दोज विच आर यूज्ड टू पॉइंट द ऑब्जेक्ट्स टू विच दे रेफर। तो जिन चीज़ों के मुतालिक हम इस्तेमाल करते हैं उनकी तरफ हमें इशारा भी दे देते हैं, इशारा भी करते हैं और ये प्रोनाउन भी होते हैं। मिसाल के तौर दिस और इसका प्लूरल दीज, दैट और इसका प्लूरल दोज आर डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउंस।
The same words, this, these, that and those are also used as demonstrative adjectives or demonstrative determiners. तो यहाँ पर हमने determiners में जिस तरीके से मैंने पहले बता दिया बाकी pronouns के हवाले से कि ये as a determiner भी यूज होते हैं, ये demonstrative pronoun भी as a demonstrative determiner भी यूज हो सकते हैं, लेकिन आप लोग ने उसको कंफ्यूज नहीं करना है. वो किस तरीके से कि demonstrative pronouns जो होते हैं they stand alone. pronouns जो होते हैं वो उसके साथ नाउन इस्तेमाल नहीं होता. They are used instead of or in place of a noun. ये नाउन की जगह इस्तेमाल, इसलिए तो ये प्रोनाउन है. जिस तरीके से मैंने आप लोगों को ये पर्सनल प्रोनाउन के हवाले से बता दिया कि अगर मैं कहता हूं कि दिस इज माई बुक, तो अगर मैंने बुक के साथ मई इस्तेमाल किया तो मई प्रोनाउन नहीं है, बुक नाउन है और मई जो है वो हमारे पास डिमोस्ट्रेटिव एडजेक्टिव के तौर पे यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है. इस तरीके से ये डिमोस्ट्रेटिव प्रोनाउंस का भी यही है कि अगर हम इसको एज एडजेक्टिव यूज करें तो एज एडजेक्टिव उनके साथ नाउन आता है, लेकिन जो प्रोनाउन होते हैं वो अलैदा, दे स्टैंड अलोन, वो बिल्कुल तन्हा होते हैं उनके साथ, यानी और कोई चीज़ नहीं होती, नाउन वगैरह नहीं होते, क्योंकि ये नाउन की जगह इस्तेमाल होते हैं. और वो जो मैंने अभी बता दिया कि डिमोस्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स और डिटरमिनर आर यूज्ड टू क्वालिफाई नाउन्स, वो नाउन के साथ होते हैं, वो नाउन क्वालिफाई करते हैं. दे आर यूज्ड बिफोर ए नाउन, वो नाउन से पहले इस्तेमाल होते हैं. The following example will make it clear. Demonstrative pronouns, both cars are good. दोनों मोटर कार जो हैं वो अच्छे हैं. But this is better than that. ये वाला वो दूसरे मोटर कार से बेहतर है. तो देखिए यहाँ पर दिस कार नहीं है बल्कि ये दिस इस्तेमाल हुआ है. तो ये दिस जो है ये एक कार की तरफ इशारा कर रहा है और ये दैट जो है ये दूसरे कार की तरफ इशारा कर रहा है. इशारा भी कर रहा है और इस कार के बजाय हमने ये दिस और दैट यूज किया. तो यहां पर ये प्रोनाउन हुए. दिस इज अ प्रेजेंट फ्रॉम माई अंकल, ये मेरे अंकल की जानिब से एक तोहफा है. या दीज आर नाइस शूज, ये बेहतरीन शूज हैं, बट दे लुक अनकंफर्टेबल, लेकिन वो अनकंफर्टेबल है. अब इन्हीं सेंटेंसेस को या दिस और दैट को, दीज वगैरह इन चीज़ों को जब हम एज ए डिमोस्ट्रेटिव एडजेक्टिव या डिटरमिनर यूज करें तो वो किस तरीके से होगा. दिस बुक इज माइन. तो देखिए ये बुक हमारे पास नाउन है, इस नाउन के साथ दिस आया है, तो इस दिस ने बुक को क्वालिफाई किया है, तो ये एडजेक्टिव हुआ, ये डिटरमिनर हुआ, न कि प्रोनाउन. दिस हॉर्स इज बेटर देन दैट हॉर्स, ये हॉर्स उस हॉर्स से बेहतर है. ये जिस तरीके से यहाँ पर हम कार के बारे में बता रहे थे कि अगर हम ये कहे बोथ कार्स आर गुड बट दिस कार इज बेटर देन दैट कार, यानी अगर हम उनके साथ नाउन लगाते हैं तो फिर नाउन लगाने से फिर ये एडजेक्टिव बन जाता है, क्योंकि फिर वो इस नाउन को क्वालिफाई कर रहा होता है. तो आप लोगों ने इस चीज को कंफ्यूज नहीं करना है. यही दिस और दीज, दैट और दीज, ये एज ए डिमोस्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स भी इस्तेमाल होते हैं और ये एज ए डिमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन भी इस्तेमाल होते हैं. अगर ये नाउन के बगैर इस्तेमाल हुए हैं, नाउन की जगह ये इस्तेमाल हुए हैं, तो ये प्रोनाउन है. अगर नाउन के साथ इस्तेमाल हुए हैं, नाउन से पहले इस्तेमाल हुए हैं, दोनों एक साथ इस्तेमाल हुए हैं, तो फिर इसका मतलब है कि ये इसने उसको क्वालिफाई किया, और जो चीज़ नाउन को क्वालिफाई करता है वो एडजेक्टिव होता है. या वो जो डिटेल डिस्कशन हमने डिटरमिनर्स की थी, फिर आप उसमें उनको चेक कर सकते हैं कि ये एज ए डिटरमिनर यूज होते हैं. जो हमारे पास नेक्स्ट कैटेगरी है वो है रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन की. रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन आर वर्ड्स एंडिंग इन सेल्फ और सेल्व्स. अगर सिंगुलर हैं तो ये सेल्फ, अगर प्लूरल हैं तो सेल्व्स. ऐसे प्रोनाउन जो कि सेल्फ या सेल्व्स से खत्म होते हैं, यानी उसके आखिर में सेल्फ या सेल्व्स लगा होता है, तो फिर उसको हम रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन कहते हैं. दैट आर यूज्ड विद द सब्जेक्ट एंड द ऑब्जेक्ट ऑफ ए सेंटेंस. दैट आर यूज्ड विद द सब्जेक्ट एंड द ऑब्जेक्ट ऑफ ए सेंटेंस आर द सेम. उस सेंटेंस में हम इसको इस्तेमाल करते हैं जब सेंटेंस का सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों एक ही हो, तो वहां पर हम उनके साथ उस प्रोनाउन के साथ सेल्फ या सेल्व्स यूज करते हैं और इसको हम फिर रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन कहते हैं. There are 9 English reflexive pronouns. इंग्लिश में 9 रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस है. मसलन ये आई का जो है ये माई सेल्फ बनता है, वी का आवर सेल्व्स बनता है क्योंकि ये प्लूरल है, यू का यूर सेल्फ सिंगुलर में और प्लूरल में यू का यूर सेल्व्स बनता है, ही का हिम सेल्फ बनता है, शी का हर सेल्फ बनता है, इट का इट सेल्फ बनता है और दे का देम सेल्व्स बनता है. तो यहां पर देखिए ये 3 देम सेल्व्स ये प्लूरल है, यूर सेल्व्स जो प्लूरल में यूज होता है और आवर सेल्व्स
پلورل میں جو یوز ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ ایک اور بھی ہے ون سیلف, تو یہ ایز اے ریفلیکسو پروناؤن یوز ہوتے ہیں. اور میں نے آپ کو بتا دیا یہاں پر کہ جب یہ ہم استعمال کرتے ہیں تو اس سینٹینس میں سبجیکٹ یعنی کام کرنے والا اور جس پر کام واقع ہوتا ہے آبجیکٹ دونوں ایک ہی ہوتے ہیں. A reflexive pronoun can be a direct object in a sentence when the subject and the direct object are one and the same. تو یہ ڈائریکٹ آبجیکٹ بھی ہو سکتا ہے, سبجیکٹ تو یہ تو ہوگا ہی, لیکن ساتھ ساتھ وہ آبجیکٹ ہوگا ڈائریکٹ آبجیکٹ. مثلا سلمان ڈیسائیڈڈ ٹو ریوارڈ جنید, اس میں دیکھیے سلمان سبجیکٹ ہے اور اس نے یہ فیصلہ کیا کہ کس کو انعام دی جائے, جنید کو. تو یہاں پر دیکھیے یہ یہاں پر جنید جو ہیں یہ آبجیکٹ ہیں, یہ آبجیکٹ علیحدہ ہے, ایک اور بندہ ہے, اور سلمان سبجیکٹ یعنی کام کرنے والا, ڈیسیژن کرنے والا, ڈیسائیڈ کرنے والا, یہ دوسرا بندہ ہے. اب اگر اس سینٹینس کو ہم یوں بنا دیں, سلمان ڈیسائیڈڈ ٹو ریوارڈ ہم سیلف, یعنی یہاں پر سلمان نے یہ فیصلہ کیا کہ اپنے ہی آپ کو یہ انعام دے. تو یہاں پر دیکھیے یہ کام کرنے والے جو ہیں وہ تو سلمان ہیں, لیکن وہ ڈیسیژن جو اس نے کیا, وہ ریوارڈ وصول کرنے والا جو ہے وہ بھی وہ خود ہیں. تو اس لیے وہاں پر ہم پھر سلمان کے لیے ہم سیلف استعمال کرتے ہیں. تو یہ تو آپ لوگوں کے سمجھانے کے لیے میں نے اس طریقے سے یہ سینٹینس لکھ دیے تھے کہ سلمان ڈیسائیڈڈ ٹو ریوارڈ جنید, سلمان ڈیسائیڈڈ ٹو ریوارڈ ہم سیلف. جب یہاں پر ہم جنید کی جگہ وہی سلمان بنا دیتے, یہ دیکھیے سلمان اور جنید اس کو علیحدہ علیحدہ میں نے شیڈ دیا ہوا ہے, اس کو ہائی لائٹ کیا ہوا ہے, لیکن سلمان اور ہم سیلف کو میں نے ایک ہی رنگ کا ہائی لائٹ کیا ہوا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ دونوں ایک ہی ہیں. تو یہ عام طور پہ جو انگلش میں یوز ہوتے ہیں یہ سینٹینس وہ اس طرح, سلمان کٹ ہم سیلف, سلمان نے اپنے آپ کو چوری سے, چاقو سے وغیرہ کسی چیز سے اپنے آپ کو کاٹا. تو دیکھیے کام کرنے والا کون ہے, سلمان ہے, اور یہ کام ریسیو کرنے والا بھی سلمان ہے. تو اس لیے سلمان کٹ سلمان, اس طریقے سے ہم نہیں کہتے کہ سلمان کٹ سلمان, سلمان نے سلمان کو کاٹا چوری چاقو سے. لیکن اگر ہم یہ کہیں کہ سلمان کٹ ہم سیلف تو یہ زیادہ بہتر ہو جاتا ہے. تو یہاں پر اس کے ساتھ ہم سیلف لگاتے ہیں کیونکہ اس کا سبجیکٹ اور آبجیکٹ دونوں ایک ہی ہوتا ہے. Reflexive pronoun can also play the role of indirect object in a sentence. For example, یہ تو یہاں پر ڈائریکٹ آبجیکٹ کے طور پہ استعمال ہوا تھا. یہاں پر اسد prepares a cup of tea for me every morning, یہ آپ لوگ کو سمجھانے کے لیے کہ کام کرنے والا کون ہے, اسد روزانہ صبح سویرے روزانہ صبح میرے لیے چائے کا ایک پیالہ تیار کرتا ہے. تو یہ چائے کا پیالہ تیار کرنے والا کام کون کرتا ہے, اسد کرتا ہے. کس کے لیے کرتا ہے, میرے لیے کرتا ہے, ہر صبح کرتا ہے. تو ایوری مارننگ کو آپ بیچ میں اگنور کر لیں یہاں پر آخر میں. اسد prepares a cup of tea for me. اب اگر یہ اسد اور می دونوں کو ہم ایک جیسا بنا دے, یعنی مطلب اسد prepares a cup of tea for himself, یہاں پر تو می کی جگہ کیا ہو جائے گا, ہم سیلف آ جائے گا. ایوری مارننگ وہ تو آخری الفاظ. تو یہاں پر دیکھیے پھر یہ اسد کام کرتا ہے, کس چیز پہ کام کرتا ہے, کپ آف ٹی پہ کرتا ہے, لیکن کس کے لیے کرتا ہے, ہم سیلف, اپنے لیے کرتا ہے. تو یہاں پر یہ انڈائریکٹ آبجیکٹ کے طور پہ بھی یہ یوز ہو سکتا ہے, استعمال ہو سکتا ہے. It is important to note that referring twice to the same noun as subject and as object rather than using reflexive pronoun for the object sounds awkward. For example, وہ جو میں نے یہاں پر آپ کو بتا دیا کہ سلمان کٹ سلمان, اس طریقے سے اگر یہ سینٹینس اسد prepares a cup of tea for اسد every morning, تو یہ بڑا awkward سا سنائی دیتا ہے, ساؤنڈ ہوتا ہے, it sounds awkward. تو اس لیے یہاں پر ہم ریفلیکسو پروناؤن کا استعمال کرتے ہیں, جس میں جو سنگولر ہوتے ہیں اس کے ساتھ ہم سیلف لگاتے ہیں, جو پلورل ہوتے ہیں ان کے ساتھ ہم سیلفز لگاتے ہیں. تو اس کو کہتے ہیں ریفلیکسو پروناؤن. پھر اس کے بعد اس کے ساتھ ریلیٹڈ جو دوسری کیٹیگری ہے وہ ہے ایمفیٹک یا انٹینسو پروناؤن کی. یہ بھی اسی طرح سے ہوتے ہیں جس طریقے سے ہمارے پاس یہ ریفلیکسو پروناؤن ہوتے ہیں. ایمفیٹک اور انٹینسو پروناؤن اور ریفلیکسو پروناؤن, بلکہ اصل میں یہ ریفلیکسو پروناؤن ہی ہوتے ہیں that are used to emphasize the subject or antecedent in a sentence. سینٹینس کا جو انٹیسیڈنٹ یا سبجیکٹ ہوتا ہے اس پر زور دینے کے لیے ہم اس کو استعمال کرتے ہیں. وہاں پر وہ جو ہم ریفلیکسو پروناؤن میں استعمال کرتے تھے اس میں کام کرنے والا اور کام ریسیو کرنے والا دونوں ایک ہی تھے. یہاں پر ہم سبجیکٹ پر زور دیتے ہیں, اس کو زیادہ اس پر ایمفیسس دیتے ہیں. The meaning of emphatic pronoun is often, اور اس کی معنی کیا ہوتی ہے, and not someone else, یعنی یہ کام جو کسی نے کیا
इसी सब्जेक्ट ने ही किया, किसी और ने नहीं किया, तो इस एम्फेसिस के लिए फिर हम एम्फेटिक प्रोनाउन का यूज करते हैं। कंट्ररी टू रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन द सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट आर नॉट द सेम। तो देखिए वो फर्क इसमें क्या है, फर्क इसमें ये कि रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन में तो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट एक ही थे, लेकिन यहां पर एम्फेटिक प्रोनाउन में सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट सेम नहीं होते। And we can remove emphatic pronoun from the sentence without any significant change in its meaning. तो यहाँ पर अगर हम इस प्रोनाउन को एज एम्फेटिक या इंटेंसिव प्रोनाउन की यूज करें तो उसको अगर हम सेंटेंस से हटा भी दे तो भी सेंटेंस में कोई सिग्निफिकेंट चेंज नहीं आता। मसलन अली रोट द लेटर हिमसेल्फ, तो यहाँ पर हिमसेल्फ का मतलब है कि अली ने ही खत लिखा एंड नॉट समवन एल्स, किसी और ने नहीं लिखा, अली ने खुद लिखा। तो देखिए काम करने वाले कौन है, अली है, और काम किस पर हुआ, लेटर पर हुआ। अब इस हिमसेल्फ का एक अलग मानी है कि अली ने खुद ही किया, किसी और से उसने मदद नहीं ली। अली रोट द लेटर एंड नॉट समवन एल्स, इसकी मानी ये है। अगर इसमें से हम हिमसेल्फ हटा दे, अली रोट द लेटर, तो भी सेंटेंस में इतना कोई सिग्निफिकेंट चेंज नहीं आता, तो इसको हम हज़फ कर सकते हैं। लेकिन वो जो हमारे पास रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन था कि फॉर एग्जांपल अली कट हिमसेल्फ, तो अगर हम ये कहते कि अली कट और हिमसेल्फ नहीं लगाते तो फिर वो सेंटेंस इनकम्प्लीट हो जाता, वो ठीक नहीं होता। अली इज द सब्जेक्ट, इसमें अली सब्जेक्ट है एंड द रेसिपिएंट ऑफ द एक्शन इज लेटर। यहां पर वो जो एक्शन हुआ है वो लेटर पे हुआ है। हिमसेल्फ एम्फसाइजेस दैट अली रोट द लेटर विदाउट समवन्स हेल्प। इसमें हिमसेल्फ का मतलब है कि अली ने किसी की मदद के बगैर ये लेटर लिखा है। मोर ओवर वी कैन रिमूव हिमसेल्फ, ये भी कह सकते हैं अली रोट अ लेटर, तो इस तरीके से भी हम उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यही बेसिक फर्क है इंटेंसिव प्रोनाउन में और रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन में। दिस सेंटेंस इज डिफरेंट फ्रॉम अली कट हिमसेल्फ। अली इज बोथ द सब्जेक्ट एंड द रेसिपिएंट ऑफ द एक्शन, वी कैन नॉट रिमूव हिमसेल्फ। अगर हम कहें कि अली कट, तो ये ठीक नहीं होता, ठीक नहीं होगा, सेंटेंस गलत होगा, तो इसको हम रिमूव नहीं कर सकते। लेकिन एम्फेटिक प्रोनाउन को हम रिमूव कर सकते हैं। दूसरी जो सबसे बड़ी जो बड़ा फर्क है, डिफरेंस है रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन में और एम्फेटिक प्रोनाउन में, वो ये है कि रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन में सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट दोनों एक ही होते हैं, लेकिन जो एम्फेटिक प्रोनाउन होता है उसमें सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट एक नहीं होते। काम करने वाला कोई और होता है और उसको काम को रिसीव करने वाला जो होता है वो कोई और चीज होती है या कोई और बंदा होता है। फिर इसके बाद हमारे पास है इंडिफिनिट प्रोनाउन, बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं, इस्तेमाल होते हैं, लेकिन उसकी तरफ हमारी ज़्यादा तवज्जो नहीं होती। जिस तरीके से नाम से ज़्यादा इंडिफिनिट होते हैं, ज़्यादा यानी कंस्पिक्यूअस इन चीज़ों को नहीं बनाते। प्रोनाउन विच रेफर टू पर्सन आर थिंग्स इन अ जनरल वे, ये जनरल वे में चीज़ों की तरफ या पर्सन्स की तरफ इशारा करते हैं। एंड डू नॉट रेफर टू एनी पर्सन आर थिंग इन पर्टिकुलर, कोई पर्टिकुलर पर्सन या थिंग नहीं होता, तो फिर उसको हम इंडिफिनिट प्रोनाउन कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल वन हार्डली नोज व्हाट टू डू, तो यहाँ पर ये जनरली वन के बारे में इस्तेमाल हुआ है कि बंदा नहीं जानता कि क्या किया जाए। तो अब ये बंदा जो जिस तरीके से हम उर्दू में यूज़ करते हैं कि बंदा, तो किसी मखसूस बंदे की तरफ इशारा नहीं होता, आदमी की तरफ इशारा नहीं होता, बल्कि जनरली यूज़ होता है। या वन मस्ट नॉट प्रेज वन सेल्फ, इंसान को अपनी तारीफ खुद नहीं करनी चाहिए, तो ये आप जनरली बात करते हैं, किसी भी शख्स के मुतालिक ये लागू हो सकता है। नन जो होता है नट वन के मानों में इस्तेमाल होता है। नन ऑफ हिज पोएम्स आर वेल नोन, उसका कोई भी पोएम वेल नोन नहीं है। तो कोई भी पोएम हो यानी मतलब मखसूस आपने नहीं कहा कि फलाना पोएम वेल नोन है या नहीं है, और वेल नोन है या नहीं है। दे से दैट अ रोड इज बीइंग बिल्ट, लोग कहते हैं कि रोड बनाया जा रहा है, लोग कहते हैं। तो ये लोग कौन होते हैं, तो ये जनरली पीपल इन जनरल, इसके लिए हम दे इस्तेमाल करते हैं, हम हुकूमत के लिए इस्तेमाल करते हैं कि दे आर गोइंग टू बिल्ड अ स्कूल, दे आर गोइंग टू बिल्ड अ कॉलेज, अ यूनिवर्सिटी। तो ये इस तरीके से वो जनरल जो होता है, जनरल मतलब एजेंसी होती हैं जो काम करने वाला होता है या होते हैं, उसके लिए दे इस्तेमाल होता है। ऑल वर ड्राउंड, सब डूब गए, तो इसमें कोई मखसूस नहीं है कि ये फलाना डूब गया या फलाना, या मसलन ये खुदा न खास्ता लोग ना हो, लेकिन अगर कोई चीज़ें हो तो मतलब उसके लिए अगर हम इस्तेमाल करना चाहे आल को तो भी इस्तेमाल कर सकते कि दे आल वर संक, इस तरीके से। सम आर बॉर्न ग्रेट, कुछ अजीम पैदा होते हैं, तो
یہاں پر کچھ جو ہیں یہ کوئی مخصوص نہیں ہے بلکہ یہ جنرلی استعمال ہوئے ہیں. فیو اسکیپڈ انہرٹ اور سم باڈی ہیز اسٹولن مائی واچ. تو کوئی سم باڈی مطلب کوئی مخصوص بندہ تو نہیں, اگر مخصوص ہوتا تو آپ اس کا نام لے لیتے کہ جنید یا جمشید یا جو بھی ہیں XYZ ہیز اسٹولن مائی واچ. The same word can also be used as adjective determiners. یہ indefinite pronouns یا indefinite determiners, indefinite adjectives جس طریقے سے ہم نے determiners میں پڑھا تھا, مثال کے طور پہ I will take you there one day, ایک دن میں تمہیں وہاں لے جاؤں گا. تو یہاں پر day ہمارے پاس ناؤن ہے اور ناؤن کو کوالیفائی کرنے کے لیے ون استعمال ہوا ہے, تو وہ ایز اے ڈیٹرمنر یوز ہوا ہے. اینی فول کین ڈو اٹ, کوئی بیوقوف بھی یہ کام کر سکتے ہیں. تو فول یہاں پر ایز اے ناؤن اور اینی نے اس کو کوالیفائی کیا. ہی از اے مین آف فیو ورڈز, یعنی مطلب زیادہ باتیں نہیں کرتا, تو ورڈز ناؤن ہے اس کے لیے فیو استعمال ہوا ہے. یا سم ملک وانس بلٹ, تو ملک ناؤن ہے اس کے لیے سم استعمال ہوا ہے. تو یہاں پر یہ جو آخر میں نے آپ کو بتایا ہے یہ وہی ڈسکشن ہے جو ہم نے پہلے ڈٹرمنر میں کیا تھا کہ جب ہم کسی ناؤن کو کوالیفائی کرتے ہیں اس قسم کے الفاظ سے تو پھر یہ انڈیفینٹ ڈٹرمنرز ہوتے ہیں, انڈیفینٹ ایڈجیکٹیوز ہوتے ہیں. لیکن یہاں پر ہمارا فوکس جو ہے یہ ان پروناؤنس پر ہیں کہ یہ انڈیفینٹ پروناؤنس کس طریقے سے یوز ہوتے ہیں. جو ہمارے پاس آخری کیٹیگری ہے وہ ہیں ریسیپروکل پروناؤنس کی. Reciprocal pronouns are those pronouns which are used to indicate that two or more than two people are carrying out or having carried out an action of some type with both receiving the benefit or consequences of that action simultaneously. ریسیپروکل پروناؤن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دو پروناؤنز ہیں, دونوں کام کرتے ہیں, یعنی کوئی بھی ایک کام ہے, ایک بھی کام کر رہا ہے دوسرا بھی کر رہا ہے, اور اس ایک کام کا جو ریسیپینٹ ہے وہ ایک ہے اور دوسرے کام کا جو ریسیپینٹ ہے وہ دوسرا ہے. دوبارہ سے میں آپ لوگوں کے لیے یہ ریپیٹ کروں, ریسیپروکل پروناؤنز آر دوز پروناؤنز which are used to indicate that two or more than two people are carrying out or have carried out an action. دو یا دو سے زیادہ لوگ ہیں, مثال یہاں پر دو بندے آپ اپنے ذہن میں رکھیں, وہ کوئی کام کر رہے ہیں, یعنی ایک بھی کر رہا ہے دوسرا بھی کر رہا ہے of some type with both receiving the benefit or consequences of that action simultaneously. ایک بندہ ہے وہ بھی کام کر رہا ہے, دوسرا بندہ ہے وہ بھی کام کر رہا ہے. ایک بندہ اس کے بینیفٹ یا کانسیکوینسز ریسیو کر رہا ہے, دوسرا بندہ بھی اس کے بینیفٹ یا کانسیکوینسز ریسیو کر رہا ہے, اور یہ دونوں کام سملٹینیسلی ہو رہے ہیں. تو اس کے لیے جو پروناؤن استعمال ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں ریسیپروکل پروناؤن. اینی ٹائم سم تھنگ از ڈن اور گیون ان ریٹرن ریسیپروکل پروناؤنز آر یوزڈ. تو اس طرح کی صورتحال کے لیے ہم ریسیپروکل پروناؤن کا استعمال کرتے ہیں. دی سیم از ٹرو اینی ٹائم میوچول ایکشن از ایکسپریسڈ. جو کوئی بھی میوچول ایکشن ہوتا ہے تو اس کے لیے بھی یہی ریسیپروکل پروناؤنز یوز ہوتے ہیں. دیر آر اونلی ٹو ریسیپروکل پروناؤنز ان انگلش. انگلش میں دو ریسیپروکل پروناؤن ہیں, ایک ہے ایچ ادر اور دوسرا ہے ون انادر. وین وی وانٹ ٹو ریفر ٹو ٹو پیپل وی یوز ایچ ادر. ایچ ادر جو ہیں یہ دو بندوں کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں. مثال کے طور پہ فدا اینڈ زریاب نوٹڈ ایچ ادرز فون نمبرز. تو فدا نے کام کیا, زریاب نے کام کیا. مثال فدا نے زریاب کا فون نمبر نوٹ کیا, زریاب نے فدا کا فون نمبر نوٹ کیا. تو دیکھیے یہ سملٹینیسلی دونوں نے کیا. فدا اینڈ زریاب نوٹڈ ایچ ادرز. یہاں پر ایچ ادر جو ایز اے پروناؤن استعمال ہوا, فون نمبر, دونوں کے فون نمبر ایک دوسرے نے نوٹ کیے. فدا اینڈ زریاب ور ٹاکنگ ٹو ایچ ادر. یہ دو بندے ہیں, ایک فدا ہے ایک زریاب ہے, دو لڑکے ہیں. ایک زریاب بات کر رہے ہیں فدا کے ساتھ, فدا بات کر رہے ہیں زریاب کے ساتھ. تو سملٹینیسلی یہ دونوں ایکشن ہو رہے ہیں. تو ایچ ادر جو ہم استعمال کرتے ہیں یہ دو بندوں کے لیے استعمال کرتے ہیں. وین وی ریفر ٹو مور دین ٹو پیپل وی یوز ون انادر. دو سے زیادہ لوگ ہو تو پھر اس کے لیے ہم ون انادر استعمال کرتے ہیں. فار ایگزامپل دی اسٹوڈنٹ کنگریچولیٹڈ ون انادر آفٹر دا ریزلٹ واز اناؤنسڈ. جب ریزلٹ اناؤنس ہوا تو سارے پاس ہوئے تھے, تو کیا کیا طالب علموں نے, طلبات نے ایک دوسرے کو مبارکباد دی. یعنی ایکس نے وائی کو, وائی نے زیڈ کو, اے نے بی کو, بی نے سی کو, سی نے اے کو وغیرہ. اس طریقے سے یعنی زیادہ لوگ تھے, ایک دوسرے کو انہوں نے مبارکباد دی. دا ایکیوزڈ بلیمڈ ون انادر فار دا کرائم. جو ملزمان تھے انہوں نے جرم کے لیے ایک دوسرے پر الزام لگایا. مثلا زیادہ لوگ تھے, 5 تھے, 6 بندے تھے, جتنے بھی تھے, لیکن 2 سے زیادہ تھے. تو ایک دوسرے پر, دوسرا تیسرے پر, تیسرا پہلے پر, پہلا چوتھے پر وغیرہ, اس طریقے سے ایک دوسرے پہ الزامات لگا رہے تھے اس جرم کے لیے. تو جب 2 سے زیادہ بندے ہو جائے
और एक की तरफ से हो रहा है, दूसरे की तरफ से हो रहा है, एक उसका रेसिपेंट है, दूसरा इसका रेसिपेंट है, तो फिर उसके लिए जो वन एनर यूज़ होता है और दो बंदों के लिए जो ईच अदर यूज़ होता है, इसको कहते हैं रेसिप्रोकल प्रोनाउन। तो ये हमारे पास 8 किस्म के मुख्तलिफ टाइप्स ऑफ प्रोनाउंस थे। आखिर में अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि प्रोनाउन को हम किस तरीके से यूज करेंगे। पहले तो ये कि प्रोनाउन और एंटीसीडेंट में हम एग्रीमेंट कैसे लाएंगे। ये तो आसान है कि जिस तरीके से हम नाउन और वर्ब में एग्रीमेंट लाते हैं कि अगर सिंगुलर हैं तो सिंगुलर वर्ब यूज करते हैं, अगर प्लूरल है तो प्लूरल वर्ब यूज करते हैं। इस तरीके से अगर हमारा एंटीसीडेंट सिंगुलर है तो प्रोनाउन भी सिंगुलर होगा, और अगर प्लूरल है तो वो भी प्लूरल होगा। एन एंटीसीडेंट इज ए वर्ड और नाउन फॉर विच अ प्रोनाउन स्टैंड्स। तो जिस तरीके से पहले भी हमने काफ़ी आप लोग इंशाल्लाह इसको समझ गए होंगे कि एंटीसीडेंट वो वर्ड होते हैं, वो नाउन होते हैं जिसके लिए हम प्रोनाउन को यूज़ करते हैं। द प्रोनाउन मस्ट एग्री विद इट्स एंटीसीडेंट इन नंबर यानी मतलब सिंगुलर है या प्लूरल है, इसके हवाले से उनमें उनके साथ एग्रीमेंट होनी चाहिए। ए सिंगुलर प्रोनाउन मस्ट रिप्लेस अ सिंगुलर नाउन। ए सिंगुलर प्रोनाउन मस्ट रिप्लेस अ सिंगुलर नाउन। जो सिंगुलर प्रोनाउन होता है वो सिंगुलर नाउन को ही रिप्लेस करता है, और जो प्लूरल प्रोनाउन होता है वो प्लूरल नाउन को ही रिप्लेस करता है। मसलन यहाँ पर अली ये नाउन है और सिंगुलर है, इज माई फ्रेंड, ही इज माई क्लास फेलो। मिसाल सिंपल सेंटेंस ही, ये 2 सेंटेंस ही, अली इज माई फ्रेंड, ही इज माई क्लास फेलो। तो अली सिंगुलर है तो उसके लिए प्रोनाउन भी सिंगुलर यूज हुआ है। लेकिन अगर हम ये सेंटेंस लिखे कि अली एंड असद आर फ्रेंड्स, दे आर ऑफ द सेम एज, अली और असद जो हैं वो दोस्त हैं और हम उमर हैं, तो अली एंड असद ये 2 हो गए, प्लूरल हो गए, तो उसके लिए जो प्रोनाउन इस्तेमाल हुआ यहाँ पर दे इस्तेमाल हुआ, और दे हमारे पास प्लूरल है। तो यहाँ पर देखिए प्लूरल प्रोनाउन इस्तेमाल हुआ प्लूरल नाउन के लिए, और सिंगुलर प्रोनाउन इस्तेमाल हुआ है सिंगुलर नाउन के लिए। तो इसको कहते हैं प्रोनाउन और एंटीसीडेंट का एग्रीमेंट। फिर इसके बाद ये भी मैंने समझा कि आप लोगों के साथ थोड़ा सा डिस्कस करूं। एक एनाफोरिक रेफरेंस होता है, एक कैटाफोरिक रेफरेंस होता है। एनाफोरिक रेफरेंस आप लोगों ने ये ज़्यादा वर्ड ये लफ्ज़ नहीं सुना होगा, लेकिन इम्पॉर्टेंट है, बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। अक्सर हम इसको यूज़ करते हैं, इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हमें इस टेक्निकल वर्ड का पता नहीं होता एनाफोरिक रेफरेंस का। It means that a pronoun in a text refers back to an idea or a noun in the text for its meaning. तो ये एनाफोरिक रेफरेंस ये सिर्फ प्रोनाउन के लिए नहीं होता, ये डिस्कोर्स एनालिसिस में और भी मुख्तलिफ चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता है। यहाँ पर हम इसको अगर प्रोनाउन तक महदूद रखें तो ये जो अभी तक हमने जितने भी एग्जाम्पल्स पढ़े ये सारे के सारे एनाफोरिक रेफरेंस थे। मिसाल जब मैं कहता हूँ कि अली इज़ माई फ्रेंड, ही इज़ माई क्लास फेलो, तो ये जब मुझे वापस ले चले अली की तरफ, यानी पहले मैंने अली इज़ माई फ्रेंड कह दिया, ही इज माई क्लास फेलो, तो जो कुछ मैंने कहा है पहले से उसकी तरफ मुझे वापस ले चले, तो इस रेफरेंस को कहते हैं एनाफोरिक रेफरेंस। यानी मुझे मालूम है जब मैं यहाँ पर ही पढ़ूं तो मुझे पता होगा कि ये ही जो है ये अली के लिए इस्तेमाल हुआ है, पहले से मैंने अली के मुतालिक पढ़ा है। तो इट मीन्स दैट अ प्रोनाउन इन अ टेक्स्ट रेफर्स बैक टू अनदर नाउन इन द टेक्स्ट फॉर इट्स मीनिंग। मानी के लिए वो मुझे वापस ले चलता है उसी चीज़ पर, उसी सेंटेंस पर जो मैंने पहले से इस्तेमाल की है। और इसका जो उलट होता है वो कैटाफोरिक होता है, और ये कम इस्तेमाल होता है लेकिन इस्तेमाल हो सकता है। मसलन यहाँ पर इट मीन्स दैट अ प्रोनाउन इन अ टेक्स्ट रेफर्स टू अनदर नाउन इंट्रोड्यूस लेटर इन द टेक्स्ट। एक प्रोनाउन मैंने इस्तेमाल किया और प्रोनाउन के लिए जो एंटीसीडेंट है वो अभी तक मैंने यूज नहीं किया है, बल्कि मुझे आगे जाना होगा और देखना होगा कि कोई नाउन है, कोई एंटीसीडेंट है जो इसके लिए इस्तेमाल हुआ है और वो टेक्स्ट में आगे इस्तेमाल हुआ है। यू नीड टू लुक फॉरवर्ड टू अंडरस्टैंड, आगे आपको जाना होगा ताकि आपको समझ आ जाए। व्हेन ही अराइव्ड, जब वो पहुंचे, कौन पहुंचा पता नहीं है तो आपको आगे जाना होगा। असद नोटिस दैट द डोर वाज ओपन, असद ने देखा कि दरवाजा खुला था। तो देखिए ये ही मैंने पहले इंट्रोड्यूस किया, असद मैंने बाद में इस्तेमाल किया। तो यहाँ पर देखिए ये एनाफोरिक रेफरेंस का बिल्कुल मुख्तलिफ है। व्हेन ही अराइव्ड असद नोटिस दैट द डोर वॉज ओपन। तो फिर इस रेफरेंस को या इस तरह का जो प्रोनाउन का यूज होगा उसको हम कहते हैं कैटाफोरिक रेफरेंस। एक और भी है जिसको एक्सोफोरिक रेफरेंस कहते हैं, जिसके लिए कोई भी वर्ड कोई भी एंटीसीडेंट यूज नहीं होता
بس وہ جو میں بات کر رہا ہوں اور جو لسنر ہیں، سننے والا ہے، اس کو بھی پتہ ہے کہ میں کس کے بارے میں بات کر رہا ہوں، اور میں ایک پروناؤن یوز کروں ٹیکس میں اس کی طرف کوئی اشارہ نہ ہو تو اس کو پھر ایکزوفورک کہتے ہیں، لیکن پھر وہ ہائیر لیول کا بن جاتا ہے، جو ڈسکورس انالیسز ہوتا ہے ہائیر لیول پر، پھر اس میں یہ استعمال ہوتا ہے۔ تو پروناؤن یوز میں ہم نے پروناؤن اور اینٹیسیڈنٹ کا جو ایگریمنٹ ہے وہ پڑھا، انافورک ریفرنس پڑھا، اور کیٹافورک ریفرنس یہ میں نے تفصیل سے آپ کو بتا دیا، اور جو ایکزوفورک ریفرنس تھا اس کو میں نے ویسے ہی آپ کو بتا دیا کہ ایکزوفورک ریفرنس بھی استعمال ہو سکتا ہے۔ تو آج کے اس ڈسکشن میں ہم نے پروناؤن کو ڈیفائن کیا کہ پروناؤن کیا ہوتا ہے، وہ ورڈ جو کسی ناؤن کے لیے استعمال ہوتا ہے which is used instead of a noun، اس کو ہم پروناؤن کہتے ہیں، اور جو ناؤن کے لیے استعمال ہوتا ہے اس ناؤن کو ہم اینٹیسیڈنٹ کہتے ہیں۔ پھر اس کے ہم نے مختلف قسمیں پڑھی کہ جو پروناؤن کی مختلف قسمیں ہیں، اس میں ہمارے پاس جو انتہائی امپورٹنٹ قسم کی جو قسم ہے وہ ہمارے پاس ہیں پرسنل پروناؤن کی، اس کو ہم نے تفصیل سے پڑھا کہ جس میں فرسٹ پرسن، سیکنڈ پرسن، تھرڈ پرسن کے پروناؤن ہوتے ہیں، اس کے جو سبجیکٹیو کیس، آبجیکٹیو کیس ہوتے ہیں، اور اس کے جو پوزیسیو کیس ہوتے ہیں، اور اس میں ان کے ساتھ جو ڈیٹرمنر جو ہم نے یہاں پر ڈسکس کیا ہوا تھا آپ لوگوں کے ساتھ پہلے کلاس میں، تو اس کے ساتھ بھی میں نے آپ لوگوں کو اس کا فرق بتا دیا۔ پھر اس کے بعد ہم نے ریلیٹیو پروناؤن کو تفصیل سے ڈسکس کیا کہ ہو، وچ اور دیٹ کو ہم کس طریقے سے استعمال کرتے ہیں، اور اس کے جو نامینیٹیو، جینیٹیو اور ایگزیکٹیو کیسز ہوتے ہیں جو کہ اصل میں سبجیکٹیو اور پوزیسیو اور آبجیکٹیو کیسز ہوتے ہیں، وہ کس طریقے سے اس کی یوز ہوتے ہیں، اور وٹ بھی ایز اے ریلیٹیو پروناؤن کو ہم کیسے یوز کر سکتے ہیں اس کو تفصیل سے ہم نے ڈسکس کیا۔ پھر یہی ریلیٹیو پروناؤنس فارم میں تو یہی ریلیٹیو پروناؤن ہوتے ہیں، لیکن اس کا جو فنکشن مختلف ہوتا ہے وہ انٹراگیٹیو پروناؤن میں وہ کس طریقے سے فنکشن مختلف ہوتا ہے کہ وہ اس کے ذریعے سے ہم کویشچن پوچھتے ہیں جس میں وٹ، وچ، ہو، ہوم اور ہوز آتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہم کبھی کبھار ایور بھی لگاتے ہیں، مثال کے طور پہ ہوز ایور، ہوم ایور، اور وغیرہ وغیرہ، وٹ ایور۔ پھر اس کے بعد ہم نے ڈیمونسٹریٹیو پروناؤنس کو پڑھا کہ یہ ڈیمونسٹریٹیو ایڈجیکٹیو سے کیسے مختلف ہوتے ہیں، اور دس، دیٹ، دیز، دوز، یہ جو ہیں یہ ہمارے پاس ڈیمونسٹریٹیو پروناؤن ہیں۔ پھر اس کے بعد ریفلیکسیو پروناؤن جن کے ساتھ سیلف یا سیلفز استعمال ہوتے ہیں، جس میں سبجیکٹ اور آبجیکٹ دونوں ایک ہی ہوتے ہیں، تو وہاں پر ہم ریفلیکسیو پروناؤن یوز کرتے ہیں، لیکن وہی فارم لیکن فنکشن جب اس کا مختلف ہوتا ہے تو پھر وہ ایمفیٹک اور انٹینسو پروناؤن اس طرح ہوتا ہے کہ اس میں سبجیکٹ اور آبجیکٹ ایک نہیں ہوتے بلکہ وہ مختلف ہوتے ہیں، اور اس میں ہم جو ایمفیٹک یا انٹینسو پروناؤن ہے اس کو ہم حذف بھی کر سکتے ہیں، اور سینٹینس میں اتنا زیادہ سگنیفیکنٹ چینج بھی نہیں آتا۔ پھر انڈیفینٹ پروناؤن کو ہم نے پڑھا، اور ہم نے یہ بھی پڑھا کہ یہ انڈیفینٹ ایڈجیکٹیو سے یا انڈیفینٹ ڈٹرمنر سے کس طریقے سے مختلف ہوتے ہیں۔ ریسیپروکل پروناؤن کو ہم نے آخر میں پڑھا، اور آخر میں ہم نے اس کے یوز کو پڑھا۔ تو یہ ہماری آج کی ڈسکشن تھی۔ میں آخر میں ایک بار پھر آپ لوگوں سے درخواست کروں گا کہ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کیجئے۔ تھینکس فار واچنگ۔ دی نیکسٹ ٹاپک فار دا ڈسکشن ول بی ٹائپس آف سینٹینسز۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ۔